السلام علیکم رمضان صاحب، وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ الحمدللہ سر. ہاں رمضان صاحب، آپ سٹیمپ میکنگ کا کام کرتے ہیں، جی تو آج آپ ہمیں بتائیے نا کہ سٹیمپ میکنگ کس طرح سے ہوتی ہے، کتنا خرچہ ہے، کتنا پروفٹ ہے، کیسا بزنس ہے. سب سے پہلے مجھے یہ بتا دیجئے کہ سٹیمپ میکنگ کے لیے کوئی مشینری درکار ہے؟ جی، اس میں ایک پرنٹر کی ضرورت ہوتی ہے اور ایک کمپیوٹر ہوتا ہے. بلیک اینڈ وائٹ پرنٹر؟ جی بلیک، کوئی بھی پرنٹر ہو جائے چل جائے گا. کوئی بھی ہو، خاص کر بلیک اینڈ وائٹ زیادہ ہے. بلیک اینڈ وائٹ مطلب کہ مہنگا سستے کا کوئی فرق نہیں، بے شک آپ 2000-2500 کا کہیں سے ڈھونڈ لیں. جی بالکل، ٹھیک ہے. اچھا، ایک پرنٹر، ایک کمپیوٹر، جی، اور ایک باکس ہوتا ہے لکڑی کا، اس میں اس کے اندر کوئی چیز ٹیوبس وغیرہ لگی ہوتی ہیں. اچھا، کھول دیو. پرنٹر آلموسٹ کتنے تک آ جاتا ہے؟ پرنٹر جو ہے وہ تقریباً 4-5 ہزار تک آ جاتا ہے. اچھا، پہلا آ جاتا ہے. اور وہ باکس کتنے تک بن جاتا ہے؟ وہ 2000 تک. 2000 تک باکس. کمپیوٹر کتنے تک بن جاتا ہے؟ کمپیوٹر مکمل سیٹ جو ہے تقریباً 6-6 ہزار تک بن جاتا ہے. جو سٹیمپ میکنگ کے لیے 5500-6 ہزار تک آئی تھنک بن جانا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس کے علاوہ اور ہمیں کیا چیز چاہیے جس کے اوپر سٹیمپ بنتی ہے؟ یہ سلیکون ہوتا ہے، اس کی جیسا کہ یہ سٹیمپ آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے، یہ میڈیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بازار سے مل جاتا ہے کسی بھی بڑے شہر سے. ٹھیک ہے، کتنے کا ملتا ہے یہ؟ تقریباً ہمیں 1000 روپے کا مل جاتا ہے. کیا سائز ہوتا ہے اس کا؟ A4 پیپر کا جو سائز ہوتا ہے وہ اس کا ہوتا ہے. اس سے کتنی اسٹیمپس نکل آتی ہیں؟ اس سے تقریباً 15 اسٹیمپس نکل جاتی ہیں. 15 اسٹیمپس اس سے تقریباً نکل جاتی ہیں، تو باقی ضرب تقسیم خود کرتے رہیں گے دیکھنے والے. اچھا، اس کے پیچھے اسٹیمپ لگی ہوئی ہے ایک پلاسٹک کی، جی یہ والی، بس دکھائیے گا. ہاں، یہ کتنے تک مل جاتی ہے؟ یہ 40-50 روپے کی مل جاتی ہے. اگر کٹھی لیں تو شاید اس سے بھی کچھ سستی مل سکتی مل جاتی ہے. اچھا، اور اس میں کیا یوز ہوتا ہے؟ یہ ڈبل ٹیپ ہے جسے اس مٹیریل اور اس مٹیریل کو جوڑا جاتا ہے، مطلب کہ دونوں سائڈوں سے چپک جاتی ہے. یہ تو سستی ہوتی ہے، کٹھی مل جاتی ہے، اس کا اتنا خرچہ نہیں ہے. یہ ایک ہے، یہ اچھا پہلے اس ٹائم کو ہم ختم کر لیں. اس پہ آلموسٹ اوور آل جو ہے مکمل تیار کرنے تک کتنا خرچہ آ جاتا ہے؟ اس میں تقریباً اس کو مکمل تیار کرنے تک 110-112 روپے جو ہے خرچہ آتا ہوگا. اور یہ کتنے کی کسٹمر کو دیتے ہیں؟ یہ تقریباً 200-250 کی مل جاتی ہے آپ کو. ٹھیک ہے. اچھا، آج کل ایک اور ٹرینڈ چل رہا ہے جو پنچ کی طرح کی ہوتی ہے اسٹیمپ، دکھائیے گا. آپ کے پاس پڑی ہے؟ یہ میرے پاس پڑی ہوئی ہے اسٹیمپ، پنچ والی اسٹیمپ ہے. ٹھیک ہے. ہاں اچھا، یہ اندر سے تو وہی اس کا خرچہ ہے، اندر سے مٹیریل وہی ہے، مٹیریل وہی ہے، اور یہ بازار سے مل جاتی ہے، کمپیوٹرائزڈ ہوتی ہے. اچھا، اس میں خرچہ اس کا ایکسٹرا ہو جاتا ہے؟ یہ 350-300 کی مل جاتی ہے بازار سے عام. ٹھیک ہے، تو اس میں مٹیریل بھی تقریباً کم لگتا ہے دوسری کی نسبت. اچھا، تو یہ آپ کو زیادہ منافع بخش یہ ہے. اکٹھی لیں تو شاید 300 بھی سستی مل جائے. جی بالکل، 250-270 روپے کی یہ مل جائے گی. اور یہ سیل کتنے تک؟ سیل تقریباً آپ 500 تک کر سکتے ہیں. مطلب کہ اس میں آپ میکسیمم 100 روپے تک پروفٹ رکھ سکتے ہیں، جبکہ اس میں آپ 200-250 روپے تک پروفٹ رکھ سکتے ہیں. اور ٹرینڈ بھی زیادہ اسی کا چل رہا ہے. تو اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیمپ میکنگ ایک پروفٹ بخش بزنس ہے یا نہیں ہے؟ یہ جی منافع بخش ہے بزنس. اس میں کوئی ایسی تجربہ کاری یا اس کا کوئی ایسا نہیں ہوتا ایشو. آپ لے آئے، ایک دو دفعہ بنائیں تو ایک دو خراب ہوں گی، اس کے بعد آنے لگ جائیں گے. اچھا، اسٹیمپ میکنگ کے ساتھ اور کیا کیا بزنس ہو سکتے ہیں؟ اس سے آپ فوٹو کاپی کر سکتے ہیں کا بزنس بھی کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کمپوزنگ کا بھی بزنس ساتھ میں کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ انٹرنیٹ کیفے کا بھی رکھ سکتے ہیں کیونکہ انٹرنیٹ کا بھی ضروری ہے اس میں. تو بہت سارے بزنس ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ. صرف اسٹیمپ میکنگ میرا خیال ہے اتنا فائدہ مند نہیں ہوگا اگر آپ خالی اسٹیمپ پہ بنانے بیٹھتے ہیں تو. نہیں، وہ مارکیٹ میں ہوگا اگر ہاں اگر علیحدہ بیٹھے ہوں تو پھر ملٹی بزنس آپ رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر بندہ صرف اسٹیمپ پہ بناتا رہے پھر بھی اچھا خاصا کما سکتا ہے؟ اچھا خاصا کما سکتا ہے اگر مارکیٹ میں ان ہو. ٹھیک ہے، اگر اچھی مارکیٹ میں بیٹھو تو صرف اسٹیمپ پہ بنا کے اچھا روزی کمائی جا سکتی ہے. تقریباً 2000 تک اپنا بزنس ڈیلی کا کما سکتے ہیں. اگر آپ مارکیٹ سے تھوڑا آؤٹ ہیں تو پھر آپ دیگر چیزیں بھی ساتھ میں ایڈ کر لیں. اس میں شادی کارڈ ہو گیا، پرنٹنگ ہوگی، کمپوزنگ ہوگی، فوٹو کاپی، فوٹو اسٹوڈیو بھی آپ ساتھ میں رکھ سکتے ہیں اگر ایک کیمرہ لے لیں تو. ٹھیک ہے، پرنٹنگ کا کام چھوٹے موٹے اپلائی وغیرہ کرا سکتے ہیں لوگوں کو جاب، سرکاری جابس کے لیے. تو اس طرح کے کافی چھوٹے چھوٹے کام جو ہیں وہ اس کے ساتھ مل سکتے ہیں. جی تو فرینڈز، آج ہم نے سیکھا ہے کہ اسٹیمپ میکنگ کس طرح سے ہو سکتی ہے، اس میں کتنا انویسٹمنٹ درکار ہے شروع میں، ریگولر اس میں کیا خرچے ہیں، کیا پروفٹ ریشو ہے، ساری چیزیں ہم نے سیکھی ہے رمضان صاحب سے. تو اب اگر آپ اسٹیمپ میکنگ کا کام کرنا چاہیں
تو بسم اللہ پڑھ کر شروع کر لیجئے. میں کوشش کروں گا کسی دن آپ کو پریکٹیکل کر کے بھی دکھوا دوں رمضان صاحب سے کہ اسٹیمپ کس طرح سے بناتے ہیں, باکس میں کیا کیا ہوتا ہے. ابھی تھوڑے سے بیزی تھے, ان کا میں نے ٹائم لیا ہے. بہت شکریہ رمضان صاحب آپ کا, ملتے ہیں آپ سے پھر کسی اچھے سے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.